बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी, आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। 7 मार्च हफ्ते का दिन, ये दूसरा वीलॉग आपके सामने। सबसे पहले तो इस वक्त जो इंतहाई बड़े और अहम मामलात और बड़ी बड़ी ट्वीट्स पैगामात, उसमें एक तो फील्ड मार्शल की मुश्किलात में इजाफा। अरब दुनिया के बाद पाकिस्तान से भी अड्डे मांगे जा रहे हैं और फील्ड मार्शल की सऊदी अरब और तुर्की के साथ बड़ी अहम बातचीत। ट्रंप इस वक्त हवास बाख्ता नवाज शरीफ की तरह विक्ट्री का ऐलान भी कर रहा है। ये नफसियाती खेल है, ये सरेंडर है। ईरान के पास कितने हथियार बाकी हैं, मिडल ईस्ट के पास कितने हैं, फौज कितना अरसा लड़ सकती है, कितनी सलाहियत है, और ये तमाम क्या अमरीकी बेसिस मिडल ईस्ट में तबाह हो चुके हैं। ईरान का अब सारा फोकस क्या इसराइल की तरफ इसलिए जा रहा है, और ये जंग कितना अरसा जारी रह सकती है। फिर चीन और रूस ने जो ईरान के दिफा के अंदर फौज तैनात करने पर गौर शुरू किया है। ईरान की हुकूमती कामयाबी भी कुर्द उनके खिलाफ लड़ने से इनकार कर रहे हैं, और जो फौज इसराइल ने ईरान में उतारनी थी वो लेबनान में उतार दी, लेकिन वहां उनको बहुत बड़ा नुकसान हुआ। इसके अलावा पाकिस्तान में जनूबी वज़ीरिस्तान में अचानक धमाके शुरू हो गए, और ये क्या फील्ड मार्शल और फॉर्म 47 की हुकूमत भी नफसियाती खेल खेल रही है कि कॉमनवेल्थ ममालिक ने जमहूरियत और सियासी कैदियों की रिहाई की ऐन समात पर इन्होंने 47 लोगों को 10-10 साल की सजा का मकसद किया है। पेट्रोलियम मसनूआत की तेजी, मट्टी का तेल 130 रुपये महंगे, और पेट्रोलियम बहरान में इस वक्त ये वजीर खजाना और वज़रा खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी के पास क्यों पहुंच गए। इनको अपनी जान के लाले पड़ गए, हाथ पांव मार रहे हैं। ये मैं सारी तफसील आपके सामने तज्जिए और अपडेट्स के साथ रखता हूं। सबसे पहले तो देखिए, डोनाल्ड ट्रंप आज इसने दावा किया कि जी ईरान को बड़ा नुकसान पहुंचा दिया है, और अब ईरान मशरिक़ वस्ता पर हमले बंद कर रहे हैं, और इसका क्रेडिट डोनाल्ड ट्रंप खुद ले रहे हैं कि जी वो सारे ममालिक मेरा शुक्रिया अदा कर रहे हैं। और उसने ट्वीट के अंदर जो सोशल ट्रुथ पे दी, मीडिया पे अपने धमकियां दी कि हम ईरान पे बहुत बड़ा हमला करेंगे, हम जंग जीत गए। जंग जीत गए तो फिर बहरी बेड़ा अब्राहम लिंकन ओमान से पीछे बहरे हिंद में क्यों चला गया? अगर ईरान कमजोर है तो बहरी बेड़ा तो वापस आए। लेकिन ये कर क्या रहा है? ईरान को उकसा रहा है कि खलीजी ममालिक पर जंग जारी रखे। उसकी वजह खलीजी ममालिक मिडल ईस्ट में दिफा का असला तकरीबन न होने के बराबर। अब जो मिसाइल गिरेंगे उनकी बड़ी तबाही का खतरा है, और ये चाहता है कि ईरान मिडल ईस्ट के इन शहरी इलाकों पर भी हमला करे। इसीलिए ईरान को सरेंडर करने की धमकियां दे रहा है, हथियार डाल दे वरना तबाही फेर देंगे। और वो तबाही आपको पता है क्या है? स्कूलों के अंदर, अस्पतालों के अंदर, शहरी आबादी के ऊपर, वहां पर नस्ल कुशी की ये इशारे दे रहा है। लेकिन ये बात भूल जाते हैं कि ईरान की एक तो आबादी 9 करोड़ है। ये तकरीबन अभी इनकी 1500 शहादतें हुई, इन्हें इनकी शहादतों की फिक्र नहीं है। और जो धमकियां कि जी मखसूस इलाकों में हम तबाही मचाएंगे, हमारे पास फलां हथियार आ गए फलां, ईरान ने मुस्तरद कर दी है। हकीकत यह है कि मिडल ईस्ट में अमेरिका के तमाम अड्डे तकरीबन तबाह हो चुके हैं या गैर फाल हो चुके हैं। अब डोनाल्ड ट्रंप को यह हालत, इसका सबूत देखें, कब्रस में बरतानवी मिलिट्री अड्डों की जरूरत पड़ी। वहां के B-1 तैयारे जो है वो बरतानिया में इस वक्त लैंड कर रहे हैं, क्योंकि अमेरिका का कोई अड्डा मिडल ईस्ट में नहीं रहा। और स्पेन से इन्होंने मांगा, उन्होंने इनकार किया। अब ये बरतानिया पर दबाव डाल के वहां के अड्डे इस शर्त पर कि ये अपना सिर्फ दिफा करेंगे। अब देखें, ईरान के सामने इस वक्त सिर्फ इसराइल बच गया है, जिसे बचाने के लिए डोनाल्ड ट्रंप ये नफसियाती खेल खेल रहा है। और ईरान की ये जंगी हिकमत अमली अगर आप समझें, जो ईरान के सदर ने फौरन ऐलान किया कि हम मिडल ईस्ट के अब किसी मुल्क पर हमला नहीं करेंगे जब तक वहां से हमारे ऊपर हमला ना हो। और ये पाकिस्तान की तरफ से किरदार अदा किया, कोई इनसे अड्डे मांग लिए गए। ये सऊदी अरब के साथ जो मुलाकातें हुई, फिर ईरानी सदर जो आपको पता है उम्मत मुस्लिमा के मालिक से मुआज़त कर रहा है कि इन्हें पता है कि अगर ये यहाँ अगर ना रुके तो ये पाकिस्तान से अड्डे ले लेंगे। मिलिट्री बेसिस वहां तो तबाह हो चुके हैं, अब इन्हें यहां से फजाई हदूद मिल जाएगी और फिर हमले यहां से शुरू होंगे। उन्होंने बड़ी टैक्टफुली इस मामले को डिफ्यूज कर दिया। अब इसराइल और साथ ही इसराइल पर अपने मिसाइल कदर और हदीद से खतरनाक हमले भी कर दिए। कल ईरान के हमलों में कमी थी। मिडल ईस्ट में भी अल हदीद एयरबेस पर, सेंट्रल कॉम के हेडक्वार्टर पर, या बहरीन की रिफाइनरी पर जो उनका 5th फ्री हेडक्वार्टर है, वहां अमेरिका ने कोई हमले नहीं रोके। और वहां ना हमले रोकने की वजह ईरान के हमलों की कमी नजर आई। जाहिर है ये दावा करें जी ईरान के रॉकेट लॉन्चर्स, मिसाइल लॉन्चर्स कम हो गए। अब 30,000 से ज्यादा मिसाइल बने हुए, तो रॉकेट लॉन्चर भी इसी तरह उन्होंने इकट्ठे किए हुए हैं। अब ट्रंप की जो धमकियां हैं कि हम पहले अपने जो भरपूर हमले करेंगे, उसमें ईरान ने अपने मिसाइल हमलों से हमले करके फिर अपनाए हरमज में उन्होंने तेल बरदार जहाज को फौरन निशाना बनाया। जो पासदारान इनकलाब ने दावा किया वो तजारती जहाज प्राइमा उसका नाम है, जो BBC उर्दू ने भी कंफर्म किया। ड्रोन हमले में से आग लगी और फिर उसके बाद तमाम बहरी जहाज़ों को वहाँ रोक दिया गया कि वो वहाँ से नहीं जा सकते। ईरान ने कहा जितने भी इत्तेहादी ममालिक हैं दुश्मनों के, ये इस रास्ते से नहीं गुजर सकते। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी मैं अपनी बहरिया इन जहाज़ों की सिक्योरिटी के लिए लेके जाऊँ, लेकिन वो नहीं लेकर जा सका, वरना ईरान के आपको तो वो सारे जहाज़ लेके निकल जाते। अब रूस के तेल के, आपको याद होगा, फ़रोख की पाबंदियाँ इन्हें ख़त्म करनी पड़ी ट्रंप को, क्योंकि तेल का बहरान जो है वो कंट्रोल से बाहर हो रहा है। रूस पे सख्त पाबंदियाँ लगाई गई थी। अब तक की जो जंग है देखिए, उसमें चीन की तरफ से ईरान को फौजी इमदाद मिलती रही, माली मुआवनत मिलती रही, मिसाइल के पार्ट्स मिलते रहे,
ایران کی میزائل ٹیکنالوجی، انٹیلیجنس، یہ سب کچھ ملتی رہی۔ اب اس میں یہ یاد رکھے کہ چین صرف ایران کے لیے نہیں، اپنا بھی دفاع کر رہا ہے۔ وینزویلا پہ قبضہ ہونے کے بعد ایران اور وینزویلا دو ملک تھے جو چین کے خام تیل کی درآمدات کا تقریباً 20% پورا کرتے ہیں۔ اب چین کی جو 10% تیل کی ترسیلات ہے وہ وینزویلا پہ حملے کے بعد رک گئی۔ اگر یہ خدا نہ خواستہ ایران کو روک دیں تو پھر اس کا نقصان سب سے زیادہ چین کو ہونا ہے۔ اسی لیے ابھی دیکھیں چین کے جہاز وینزویلا سے تیل نہیں لے سکتے، ایران ان کے انتہائی قریب ہے، سستا تیل ہے، پھر وہاں انہیں ہتھیار دے کے وہ تیل لے لیتے ہیں ان سے۔ اب اس میں ایران میں یہ جو لگائی ہوئی جنگ ہے، اس کو آپ کو ذرا تھوڑا سا سمجھنے کے لیے تھوڑا سا پس منظر بھی سمجھنا پڑے گا۔ یہ امریکی اخبارات، وال اسٹریٹ جرنل سمیت ان کے جو جنگی ماہرین ہیں، یہ ان کے بھی تجزیے ہیں جو میں آپ کے سامنے پوری تفصیل سے رکھتا ہوں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو سکے۔ دیکھیں ایران نے دنیا کو ایک نئی جنگ حکمت عملی سکھائی ہے۔ امریکہ کے پاس، اسرائیل کے پاس دنیا کا سب سے بڑا طاقتور ایئر ڈیفنس سسٹم ہے۔ ان کی اگر آپ فوجی طاقت کو، دفاعی بجٹ کو دیکھیں تو ایران سے بہت آگے ہیں دفاعی بجٹ پر، لیکن جنگ لڑی نہیں جا سکتی۔ جنگ جغرافیے پر، میزائل پر، پراکسیز پر اور حکمت عملی سے اور قوم کے جذبے سے۔ اب دفاعی بجٹ امریکہ کا 1.5 کھرب ڈالر ہے، دنیا کے کل فوجی خرچات کا 45%۔ اسرائیل کا بھی کوئی 100 ارب کے قریب بنتا ہے دفاعی بجٹ۔ ایران کا جو ٹوٹل بجٹ ہے دفاعی وہ 10 ارب ڈالر ہے، اگر غیر سرکاری فنڈ استعمال کریں تو وہ شاید 20 ارب ڈالر کے قریب بنتا ہے۔ امریکہ کے بجٹ سے یہ تقریباً 70 سے 100% آپ کہہ لیں کم۔ اب اسرائیل کے پاس بھی دنیا کا جدید دفاعی نظام ہے، ان کے آئرن ڈوم ہے، ڈیوڈ سلنگ ہے، ایرو 1، 2، 3 ہے۔ امریکہ کے پاس پیٹریوٹس ہیں، تھارڈز ہیں، ان کے پاس اور نیویگیشن سسٹم ہے۔ یہ پوری اگر فضائیہ کا حساب لگائیں تو امریکہ کے پاس تو F-35 ہیں، B-1 ہیں، B-2 ہیں، سینکڑوں ڈرون ہیں، اینٹی کرافٹ ایئر کیریئرز ہیں اور نیوکلیر ہتھیار بھی ہیں، دونوں کے پاس ہیں ویسے اسرائیل امریکہ۔ اب اس میں ایران کے پاس جو ہزاروں کی تعداد میں ذوالفقار چھوٹی کشتیاں بغیر ڈرائیور کے، ڈرون ہیں، میزائل ہیں اور پھر 9 کروڑ کی آبادی ہے۔ اب یہاں ایران نے جنگی حکمت عملی کے تحت، کیونکہ ان کی یاد رکھے 6000 سال پرانا تاریخ ہے، موجودہ 100 سالہ تاریخ میں یہ 1980 سے ایران عراق کی، خلیج فارس کی، شام کی خانہ جنگی میں، پھر یہ تقریباً 5 سال دنیا کی دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ، یمن میں اور پراکسیز نیٹ ورک کے ذریعے لبنان، فلسطین، عراق، شام، لیبیا، صومالیہ، افریقی ممالک میں یہ جنگ لڑ چکے ہیں۔ ان کے پاس ہزاروں کی تعداد میں ابھی بھی بیلسٹک میزائلز بھی ہیں، ڈرون بھی ہیں اور زیر زمین میزائل سٹوریج بھی ہے۔ تو ان کی جو حکمت عملی ہے وہ سستی ہے لیکن زیادہ کارآمد ہے۔ مثلا ایک ڈرون $20,000 کا، امریکہ کا $4 ملین کا اسے روکنے کے لیے انٹرسیپٹر۔ کم پیسوں میں ایران ایک لمبی اور پیچیدہ جنگ لڑ رہا ہے۔ پھر جغرافیائی اعتبار سے ایران کے پاس آبنائے ہرمز ان کی سب سے بڑی طاقت ہے اور خلیجی ممالک بھی اس کا جو نشانہ بنتے رہے۔ اس کی وجہ بھی یہ ہے کہ ایران نے بیک وقت 15 ممالک کے ساتھ جنگ لگا دی اور 8 دنوں میں اپنی جنگی صلاحیتیں بھی دکھائیں۔ امریکہ کے $20 ارب کے ابراہم لنکن کو، امریکی ایئر کرافٹ کو نقصان پہنچایا، ان کی 9 ملٹری بیسز کو، ان کے سفارت خانوں کو، CIA کے سٹیشنز کو بغیر کسی ایئر فورس کے، بغیر نیوکلیر ہتھیاروں کے یہ لڑ کر ثابت کیا، جس میں امریکہ کا اب تک 200 سے 500 ارب ڈالر کا نقصان ہو چکا ہے۔ اور یہ بھی ایران نے بتا دیا کہ وہ ایئرپورٹ پر، پانی کے ذخائر پر، تیل کے ذخائر پر، ہیڈ کوارٹرز پر، بندرگاہوں پر، ان کے جو پل ہیں کسی بھی جگہ نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اب اس میں دیکھیں پوری سٹوری اگر آپ جاننا چاہیں تو محمد بن سلمان کی جو 18 نومبر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات ہوئی، جس میں بن سلمان نے 2 ریاستی حل فلسطین کا بتایا اور ابراہم اکارڈ کا حصہ بننے سے انکار کیا۔ اب سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم کرنے کو نیتن یاہو کی موجودگی میں تیار نہیں۔ اب یہ پھر اسرائیل کو عین مذاکرات کے دوران ایران پر حملہ کرنا پڑا اور سعودی عرب کو سبق سکھانے کے لیے انہوں نے پہلے عرب امارات کو استعمال کیا، یمن، صومالیہ، سوڈان، لیبیا، یہاں جنگ چھیڑی، پراکسی نیٹ ورک، اور مشرق وسطیٰ کا نقشہ چینج کرنے کے لیے چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم کرنے کی کوشش کی۔ پھر ترکی، مصر اور پاکستان نے ظاہر اس میں مداخلت کی اور وہ منصوبہ رک گیا، اور سعودی عرب نے بھی ان کی توقعات کے برعکس فوجی اعتبار سے بڑا سختی سے جواب دیا، عرب امارات کو پسپا ہونا پڑا۔ پھر انہوں نے ہندوستان کے ساتھ معاہدہ کر لیا، نریندرا مودی اسرائیل چلا گیا اور ایران پہ حملہ ہو گیا۔ اب یہاں اس جنگ کو پھر ایران نے تبدیل کیا تجارتی راستوں میں، بندرگاہوں میں، قدرتی وسائل کو سیو کرنے میں، اور یہاں پھر عرب امارات کے ذریعے جو ایک منصوبہ بنایا گیا تھا وہ ناکام ہو گیا۔ یہاں پر اسرائیل، ہندوستان، عرب امارات یاد رکھے ایک نیا پلیٹ فارم چین کے مقابلے میں، روڈ بیلٹ انیشیٹو کے مقابلے میں بنانا چاہتے ہیں۔ یہ تمام ممالک کی سمندر کی کنٹرول کرنے کی، تجارتی بندرگاہوں کو کنٹرول کرنے کی، اور پھر گریٹر اسرائیل بنا کے مشرق وسطیٰ کا نقشہ بدلنے کی پوری کوشش تھی۔ جس طرح بھی آپ نے صومالی لینڈ دیکھا جس کو فوراً تسلیم کیا گیا، جہاں انہوں نے غزہ کی آبادی کو شفٹ کرنا تھا۔ اب اس دوران انہوں نے پاکستان اور افغانستان کی جنگ بھی لگوا دی،
تاکہ وہاں بگرام ایئر بیس کو یا تو واپس لیں یا پھر اس کو تباہ کر دیں۔ افغانستان میں رجیم چینج کروانا بھی مقصد تھا، امریکہ آپ کو پتہ اس کا منصوبے کا حصہ تھا، اس پہ ٹرمپ کا آپ کو اعلان بھی یاد ہوگا۔ لیکن اب ان کا جو فوکس ہے وہ بدلا۔ ٹرمپ نے قومی سلامتی کی پالیسی میں چین کا نام نکالا، یہ جو انہوں نے کہا تھا، اور میکسیکو، کولمبیا، کیوبا، وینزویلا کی طرف ایک نیا نقشہ ظاہر کیا۔ ایران اس میں شامل نہیں تھا، لیکن اسرائیل نے جب دباؤ ڈالا کہ ایران پر ہم نے حملہ کرنا ہے، وہ انہوں نے کیا، سپریم لیڈر کو شہید کیا، لیڈرشپ کو شہید کیا، اور انہیں یہ لگتا تھا کہ ایران اس کے جواب میں مڈل ایسٹ کے ان تمام ممالک کو تباہ کرے گا، مسلمان لڑ پڑیں گے اور پھر خلیج، ابنائے ہرمز، وسائل پر یہ سارا قبضہ کر لیں گے۔ اور اس دوران یہ ایران پر دباؤ ڈالنے کے لیے شہری آبادی پر بمباری کرتے رہے، حملہ کرتے رہے کہ ایران غصے میں آئے گا اور عرب ممالک کو نشانہ بنائے گا، اور یہاں ایران کا چونکہ اسلحہ ختم ہوگا اور اسرائیل کو اس دوران کوئی نقصان نہیں ہوگا، پھر یہ قبضہ کر لیں گے۔ ایران نے یہ سارا فوکس اپنا امریکی ملٹری بیسز تک رکھا، قیادت نہ ہونے کے باوجود اپنے پورے سسٹم کو ڈی سینٹرلائز کیا، پورے ملک میں پھیلایا، اور ایران نے اس دوران جتنی جنگ خلیجی ریاستوں سے لڑنی تھی وہ لڑ لی۔ اب ان کے پاس، امریکہ کی رائے تھی کہ ان کے پاس 3000 سے زیادہ میزائل نہیں ہیں، وہ مڈل ایسٹ میں ختم ہو جائیں گی، لیکن امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے خود بتایا کہ ایران 1 مہینے میں 100 میزائل تیار کر رہا ہے، اور ابھی چین کی مدد سے انہوں نے ان میزائلوں کی جو فائرنگ کر کے مڈل ایسٹ کا اسلحہ ختم کروایا، وہاں سے انہیں اب خطرہ نہیں رہا، صرف پاکستان سے خطرہ ہے، جو ظاہر ہے وہ آگے چل کے بتاتا ہوں۔ اس دوران 2000 حملے یعنی 700 روزانہ کی بنیاد پر 5000 بم اسرائیل کی فضائیہ نے گرائے، اور ٹرمپ نے دعویٰ کیا جی بے تحاشا اسلحہ بڑھا ہے، لیکن وہ اسلحہ بنانے پر مجبور، اتحادیوں کے پاس مدد کے لیے مجبور ہو گئے۔ اب چونکہ امریکہ کی اتنی عرصے کی جنگ کی منصوبہ بندی نہیں تھی، پچھلی جو جنگ تھی 12 دن کی جو اسرائیل نے بند کی، یاد رکھیں، اس میں ایران نے چونکہ اپنا اسلحہ مڈل ایسٹ میں استعمال نہیں کیا تھا، جس کی وجہ سے اسرائیل کو زیادہ نقصان ہوا۔ اس دفعہ چونکہ ان کا اسلحہ تقسیم ہوا ہے، جس کی وجہ سے اسرائیل کو نقصان نسبتاً کم ہوا، لیکن ابھی ایران کے جو صدر کا آخری پیغام سامنے آیا جس میں انہوں نے کہا کہ ہم اپنی آخری سانس، آخری میزائل، آخری گولی تک لڑیں گے اور اپنے وطن کے لیے، اپنے دفاع کے لیے سرنڈر نہیں کریں گے، کیونکہ حملہ ہم نے کسی کے اوپر نہیں کیا، ہمارے اوپر حملہ ہوا ہے، دفاع کا ہمارا پورا حق ہے۔ تو یہ جنگ اس اعتبار سے جاری رہے گی۔ اب اس میں پاکستان کا بڑا اہم کردار ہے، ابھی فیلڈ مارشل کی ترکی کے ساتھ، سعودی عرب کے ساتھ ملاقاتیں ہوئیں، دباؤ ان کے اوپر یہی ہے کہ اڈے دے دیے جائیں، فضائی حدود دے دی جائے، اور انہوں نے ایران کو اسی لیے قائل کیا کہ مڈل ایسٹ پر حملے روکیں ورنہ ہم مجبور ہو جائیں گے۔ پھر ایرانی صدر نے یہ اعلان کیا کہ اب کسی پڑوسی ملک پر حملہ نہیں ہوگا، اور ایران کی جو عبوری کونسل ہے انہوں نے اس کی فوراً منظوری بھی دی، اور اس میں دیکھیں ایران کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ اب یہ اپنا فوکس اور دھیان اسرائیل کی طرف لے جائے گی۔ جب تک دیکھیں اسرائیل کو یہ نقصان نہیں پہنچائیں گے اس جنگ میں، اس وقت تک سیز فائر نہیں ہوگی۔ اب اس جنگ میں دیکھیں کہ اسرائیل نے اپنی فوج ایران میں داخل کرنی تھی، لیکن انہوں نے حملہ لبنان میں کیا اور فوج وہاں اتارنے کی کوشش کی۔ اب یہ میڈیا نے خبر چھپا لی کہ لبنان کے اندر وہاں بھی فلسطینی مزاحمت کاروں کی طرف پورا سرنگوں کا ایک نیٹ ورک بنا ہوا ہے، وہاں اسرائیل کو بڑا نقصان ہوا، جس کے بعد انہوں نے شدید بمباری کی کہ وہاں کے لوگوں کو اب نقل مکانی کر کے شام کی طرف جانا پڑ رہا ہے۔ اب اس کی جو اہم اور بنیادی وجہ ہے، دیکھیں اسرائیل کے حوالے سے ابھی ہندوستان کے صحافی نے جو گواہی بھی دی کہ وہاں اتنا نقصان ہوا کہ لوگ بنکرز کے اندر مارے جا رہے ہیں، شدید افراتفری ہے، کھانے پینے سے لے کے سیکیورٹی کے حالات بگڑ چکے ہیں۔ اور پھر اب اس کی یہ دوسری بڑی گواہی جو ہے وہ اسرائیل کے اپنے ایک صحافی ہیں، ایلون مزارائی، انہوں نے بڑے قابل صحافی ہے ویسے، اس نے بھی تسلیم کیا کہ ایران خطے میں فوجی تسلط کے اپنے دائرے کو بڑھانے میں کامیاب ہو گیا۔ دنیا کی بڑی بڑی تنصیبات جو کھربوں ڈالرز کی لاگت سے بنتی ہیں، 30 سال کے عرصے میں فوجی اخراجات کو ایران نے چٹکیوں میں اڑا دیا۔ ریڈار، ان کے اسٹیشن، سفارت خانے، جو کہ ایک روایتی جنگ میں امریکہ کے ساتھ ممکن نہیں تھا۔ اب ایران کے حملوں میں دیکھیں جتنی بھی اس وقت فوٹیجز آتی ہیں وہ رات کی فوٹیجز آتی ہیں، 8 دن کی لگاتار بمباری کے بعد دہائیوں کی ایران کی تیاری کو ختم نہیں کر سکے۔ تو اگر یہ جنگ ایران ہار گیا ہوتا تو پھر ظاہر ہے امریکہ نے کب کا وہاں پہ فوج اتار دینی تھی۔ تو یہ سارا معاملہ تو ایران کا۔ اب آ جائے پاکستان کی طرف، جو اس بحران میں فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں، اپنا 500 ارب کا خسارہ پورا کرنے کے لیے پیٹرولیم کی قیمتوں میں ہوش اڑا دینے والا اضافہ کرنے، مٹی کے تیل میں ابھی 130 روپے لیٹر کا اضافہ ہوا ہے، 131 روپے ٹیکس کا، اور یہ جنگ سے بڑا نقصان پاکستان کی قوم کا۔ یاد رکھیں یہ بات، ایران میں یہ معاملہ وہاں نہیں ہوا، یہاں پاکستان میں شروع ہو گیا۔ تیل اور گیس کی ساری ضروریات ایران سے پوری کر سکتے ہیں، یہاں ان کی 50% براہ راست کمی ہو سکتی ہے، امپورٹ بل آدھا ہو سکتا ہے اگر یہ ایران سے تیل لے لیں۔ جو عمران خان نے روس سے کوشش کی تھی، آپ کو یاد ہوگا، رجیم انہوں نے گرا دی۔ ہمارے سامنے انڈیا کو فطرت الہندوستان کہتا ہے، لیکن ہندوستان اپنا سستا تیل لے رہا ہے اس وقت، اور ریاست طیبہ مہنگا ترین تیل خرید رہی ہے۔ یہ پیٹرول پمپ جو ہے پاکستان کا، اندازہ کریں کہ میں حساب لگا رہا تھا 1 لاکھ لیٹر پیٹرول پمپ کو اگر
पेट्रोल मिले और रात गए इन्होंने जो हुकूमत में इजाफा किया, 55 लाख रुपए एक पेट्रोल पंप को सिर्फ मिल गया है, जो जंग से पहले का सस्ता खरीदा हुआ तेल है। हुकूमत की तरजीहात को अगर आपने समझना है तो यहाँ पाकिस्तान की अफगानिस्तान के साथ जंग है, मगरबी बॉर्डर में हिंदुस्तान के साथ कशीदगी है, मशरकी बॉर्डर पर वहाँ और बलूचिस्तान के अंदर जो अलग तहरीक चल रही है, खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी की लहर में अभी वज़ीरिस्तान में दूसरा खुदकुश हमला हुआ है, वहाँ 2 लोग जाँ बहक हुए, 15 जख्मी हुए, और मुल्क के अंदर बदतरीन सियासी अदम इस्तेहकाम, बदतरीन, और मुआशी अदम इस्तेहकाम वो भी आप जानते हैं, बैरूनी ख़तरात भी आप जानते हैं, मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल भी जानते हैं। इस दौरान पाकिस्तान में सरमायाकारी भी ज़ीरो है, ज़र मुबादला जो सबसे बड़ा मामला अरब अमारात, चीन और सऊदी अरब के रखे हुए पैसे थे, उनके अलावा कुछ भी नहीं है। और अभी देखें जो चीज़ हम समझ नहीं रहे, ये जो फॉरेन रेमिटेंस आती है ना मिडल ईस्ट से, अगर ये 1 महीना रुक गई तो दिवालिया होने से कोई नहीं बचा सकता। अब ये जो तेल गैस की कीमतों में दरामदी बिल बढ़ेगा, तजारती खसारा अदायगियों के तवाज़न में बढ़ेगा, महंगाई का बहरान आएगा, सनती शोबा, ज़रई शोबा पहले ही तबाह है। तो यहाँ इन्हें करना तो ये चाहिए था कि सियासी जमातों को इकट्ठा करते, ये अदालतों को इस्तेमाल कर रहे हैं, सजाएं दे रहे हैं, कोर्ट लखपत में बैठे सियासी कैदियों को रिहा करते तो कुछ नजर आता कि ये बेहतरी करना चाहते हैं। इमरान खान को ऑन बोर्ड लेते इन संगीन मामला में, जहां पाकिस्तान इस वक्त अपनी बका और सलामती की जंग लड़ रहा है, ये याद रखिएगा, ये उस लड़ाई को खत्म करने पर तैयार नहीं। एन उस वक्त जब कॉमनवेल्थ हेयरिंग समात कर रहा है, जमहूरियत की सियासी कैदियों को 47 लोगों को 10-10 साल की सजाएं दे दी, वो शहबाज और सागदार को बुला रहे हैं, लेकिन ये यहाँ अपना इन्होंने मंजन शुरू कर दिया। ये भी नफसियाती जंग है। हालांकि इन्हें पता है कि इमरान खान वाहिद शख्स है तारीख में जिसने दुनिया की सबसे बड़ी वबा कोरोना से लड़ के मुल्क को बचाया। ये अल्लाह ने उसको सलाहियत भी दी और नीयत का फल भी दिया। यहाँ रजीम के तोहफे देख लें आप, बदलने के बाद $120 पे बैरल तेल पे चला गया था, जो अभी 105 पे है, और उन्होंने 335 का कर दिया पेट्रोल, जो खान के दौर में 150 था। पेट्रोल में, ट्रांसपोर्ट में 300 से 600 रुपये किराए बढ़ गए। अभी जो महंगाई की लहर आएगी वो आप देखिएगा जरा। और पेट्रोल की इस वक्त पाकिस्तान में याद रखें कोई शॉर्टेज नहीं है। बांग्लादेश जैसा मुल्क इस वक्त राशनिंग करके गुजारा कर रहा है, यहाँ इन्होंने महंगे तरीन डॉलर से जहाज़ खरीद लिए, बजाय अस्पतालों पर, स्कूलों पर, आवाम पर खर्च करते। लाहौर के अस्पतालों में अद्वियात ख़त्म हो चुकी हैं, मरीज़ वहाँ टेस्ट नहीं करवा सकते, और ये दाता दरबार बैठने वाले एतकाफ़ वालों से रिश्वत वसूल कर रहे हैं कि क्लियरेंस सर्टिफिकेट देंगे। दहशतगर्दी अरूज पे, बम धमाके अरूज पे, और इस वक्त मामलात इतने बिगड़ चुके हैं और इन्हें समझ बिल्कुल दूर दूर तक नहीं आ रही। ये वही काम कर रहे हैं जो डोनाल्ड ट्रंप कर रहे हैं, नफसियाती जंग विक्ट्री का निशान बना रहे हैं, और इन्हें अब तो फवाद चौधरी से बदल लान तान कर रहा है जो मुज़ाकरात का हामी था। तो इस सारी सूरत हाल में अब जो अल्लाह करे कि इन्हें समझ आ जाए, सबसे अहम बात कि पाकिस्तान को संभाले, ईरान के खिलाफ मिलिट्री अड्डे ना दें, और अडयाला जेल किसी हमला करने की कोशिश ना करें, क्योंकि ये भी खबरें इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रही हैं कि ये इसकी आड़ में कहीं अडयाला जेल पे ना कोई ऐसी वारदात कर दें। इमरान खान की बहन ने ऑफर की है कि वो बहनों को जेल में डाल दें और इमरान खान को रिहा कर दें, और ये अब कोशिश करेंगे जिस तरह की इनकी फस्ताइयत है, हो सकता है अलीमा खान को जेल में भी डाल दें। लेकिन इन चीज़ों का नतीजा कोई नहीं निकलेगा। ये सारी सज़ाएँ आपको पता है, सारी सियासी मामलात हैं, और ये एक झटका लगना है। मुझे खतरा ये कहीं ऐसा ना हो कि ये रजीम रहे ही ना, बिल्कुल ही ना रहे पाकिस्तान में। ये बहुत बड़ा बात मैंने की है, इस पर मैं इंशाल्लाह अगले वीलॉग में तफसील आपके सामने रखूंगा। अपना ख्याल रखें, मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।